عام خبر سے آگاہ کر رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے لاپتہ افراد کے کیسز میں لارجر بینچ تشکیل دے دیا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی کی سربراہی میں لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے. لارجر بینچ 30 جولائی سے لاپتہ افراد کے کیسز کی سماعت کرے گا. اپنے ناظرین کو عام خبر سے آگاہ کر رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے لاپتہ افراد کے کیسز میں لارجر بینچ تشکیل دے دیا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی کی سربراہی میں لارجر بینچ تشکیل دیا گیا ہے اور یہ لارجر بینچ 30 جولائی سے لاپتہ افراد کے کیسز کی سماعت کرے گا. مزید کیا تفصیلات ہیں بتانے کے لیے ادریس عباسی ہمارے نمائندے ہمارے سے موجود ہیں. ادریس آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. جی دیکھیں, لاپتہ افراد کے کیسز میں لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دے دیا گیا ہے. جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس ارباب محمد طاہر, جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل یہ لارجر بینچ 30 جولائی سے جو ہے وہ لاپتہ افراد کے کیسز کی سماعت جو ہے وہ کرے گا. احمد فرحاد کیس میں جسٹس محسن اختر کیانی نے لاپتہ افراد کیسز کے لیے لارجر بینچ تشکیل دینے کی تجویز کی تھی. تاہم اس لارجر بینچ میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق شامل نہیں ہے, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 رکنی جو 3 ججز ہیں ان پر مشتمل یہ لارجر بینچ جو ہے وہ تشکیل دے دیا گیا ہے, جو 30 جولائی کو باضابطہ طور پر لاپتہ افراد کیسز سے متعلق جسٹس محسن اختر کیانی کی سربراہی میں سماعت جو ہے وہ کرے گا. جی بہت شکریہ آپ.